حمزہ علی عباسی کا ڈیٹ آف برتھ 23 جون 1984 ہے اور 2023 کے مطابق ان کی عمر تقریباً 39 سال ہے. جینڈر میل ہے. نک نیم حمزہ ہے. فل نیم حمزہ علی عباسی ہے. ان کا پروفیشن ایکٹر ماڈل ہوسٹ اور ڈائریکٹر ہے. نیشنلٹی پاکستانی ہے. برتھ پلیس ملتان پاکستان ہے. ریلیجن اسلام ہے. زوڈیک سائن کینسر ہے. ان کی باڈی ٹائپ فٹ ہے. ہائٹ تقریباً 5 فٹ 8 انچ اور ویٹ 73 kg ہے. ہیئر کلر بلیک اور آئی کلر براؤن ہے. حمزہ کی کوالیفیکیشن گریجویشن فرام قائد اعظم یونیورسٹی لاہور ہے. پروفیشن ایکٹر ماڈل اور فلم میکر ہے. نون فار پیارے افضل ٹی وی شو. اور حمزہ نے اپنا فلم ڈیبیو میرے درد کو جو صبح ملے 2012 میں کیا اور ان کی نیٹ ورتھ تقریباً 8 ملین پاکستانی روپیز ہے. ان کی فادر کا نام مظہر علی عباسی اور مدر کا نام بیگم نسیم اختر چودھری ہے. ان کی سبلنگز میں ایک سسٹر ہے جس کا نام فضیلہ عباسی ہے. حمزہ کا میرٹل سٹیٹس میرڈ ہے. وائف کا نام نیمل خاور ہے. میریج ایئر 2019 ہے. بیسٹ مووی لسٹ میں قلب مومن جو 2019 اور افضل 2013 ہے.